इलेक्शन हो जाए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो जाए, लेकिन अली मोहम्मद खान साहब, ये मुस्लिम लीग नून ने इलेक्शन की मुहिम तो अपनी शुरू कर दी है, तहरीक इंसाफ मुहिम कब शुरू करेगी और उसे लीड कौन करेगा? ये बड़े आम सवालात हैं। देखिए यार पता नहीं आप रात के इस वक्त मेरे से क्यों मजाक करने पे उतरे में हैं। ये हमारे साथ मजाक नहीं है कि 14 अगस्त के दिन पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात के वर्कर्स को जो है पाकिस्तान का झंडा लेके बाहर निकलने की इजाजत नहीं है। क्या हमें बताया जाए, क्या तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लग चुकी है? प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन है? अगर नहीं है, वो जमात जो गिलगित में है, जो कश्मीर में है, जो सिंध में है, बलूचिस्तान में है, पंजाब पूरे में है, खैबर पख्तूनख्वा में है, ट्राइबल बेल्ट, सब हर जगह सबसे बड़ी जमात तहरीक इंसाफ, उसका वर्कर आज 6 सितंबर के दिन अपने शहीदों के मज़ारों पे जाके सलाम नहीं पेश कर सकता। हाँ, 9 मई हुआ, गलत हुआ, जिसने किया सजा दो यार, लेकिन जिसने किया सजा दे दो। लेकिन बाकी जो 2.25 करोड़ वोट लेने वाली जमात को कैसे आप, तो आप मुझे बताएं, आप कह रहे हैं कि क्या कौन सी अली मोहम्मद खान साहब, अगर आपको आजादी? मुहिम करने से या आपको जलसा करने से किसी ने रोका है तो आप लोग फिर अदालत क्यों नहीं जाते? अदालतों में भी गए, जाएंगे भी। देखें, मैं दोबारा ये बात करना चाहता हूँ, इसका नोटिस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी ले, या तो फिर आप फैसला करें कि जमहूरियत से नहीं चलाना तो फिर ठीक है, किसी और तरीके से चलाए, लेकिन जमहूरियत से चलाना है तो फिर ऐसे नहीं हो सकता कि सबसे बड़ी जमात को साइड लाइन कर दें और वो लोग देखें। हम लोग क्यों तहरीक इंसाफ में हैं? इस झंडे की वजह से तहरीक इंसाफ में है। अगर आप और आपसे जब मैं मुखातिब हूं, लेकिन अली मोहम्मद खान साहब, मेरी जी बात जी सुन लें, जी मेरी जी बात सुन लें प्लीज। अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, आपसे मतलब वो सब जो मुझे सुन रहे हैं, उसमें जिम्मेदार लोग भी हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई और नहीं कर सकता। हम भी मोहब्बत करते हैं, और अगर आप मुहब्ब वतन हैं तो आपसे शायद ज्यादा हम मुहब्ब वतन हैं। तो इस वक्त लड़ाई इस बात की नहीं है कि हमें कौन मुहब्ब वतन, हम सब मुहब्ब वतन है। लड़ाई हमारी उनसे है जिन्होंने कल मस्तूम में जो किया है आपने देख लिया, जिन्होंने हंगू में जो किया हम देख लिया। ईद मिलादुन्नबी के दिन 55 से 60 जनाजे मस्तूम से उठे हैं, वो हमारे दुश्मन है। उनका वो मुकाबला तो हम इस तब पूरी कर पूरी सकेंगे कौम जब की जंग है वो, अली मोहम्मद आपस खान में साहब। एक लेकिन होंगे यहाँ पर कम ये अज कम। जरूर बताइएगा कि इरादा क्या रखती है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुहिम का आगाज करना कब से है? और फिर मैं वही बात पूछूंगा कि लीड कोई तो करेगा ना इसको। देखिए मेरे भाई, पहली बात तो यह है, इमरान खान साहब खुद इंशाल्लाह बाहर आएंगे, हमें फिर भी एतमाद है, यकीन है कि अल्लाह करेगा इंशाल्लाह, इमरान खान साहब को अल्लाह मौका देगा, निकलेंगे। बाकी खान साहब ने हम लोगों की ट्रेनिंग ऐसी कर दी है पिछले 20-22 सालों में, 10-11 साल से 12 साल के साथ हूं। इंशाल्लाह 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 ये तहरीक आपको चला के दिखाएंगे। इंशाल्लाह ये इमरान खान साहब की उस 22 करोड़ अवाम की, 24 करोड़ अवाम की अमानत है, और इंशाल्लाह आपको हर जगह एक्टिविटी जल्द से करके दिखाएंगे। लेकिन शर्त यह है कि अगर नून लीग जल्द से, अगर एएनपी करती है, जमीयत जमात करती है और पीपल्स पार्टी करती है, तो हम भी पाकिस्तानी हैं। 2-3 दिन पहले करक में एएनपी का भी वर्कर कन्वेंशन था, हमारा भी था। उनको पुलिस प्रोटेक्शन थी और हम पे पुलिस शेलिंग थी। क्या हो गया भाई? हम पाकिस्तानी नहीं हैं? हम इस मुल्क के नहीं हैं? हमसे जो जिससे गलती हुई है, मैं तो कह कह के थक गया हूं, जिससे गलतियां हुई हैं फेस करें, सामना करें। मैंने भी किया है ठीक है, दहशतगर्दी के केस का, जिनसे आर्मी गलतियां एक्ट का, हैं वो सामना सब करके सामना निकला करें। हूं, मैं अच्छा सामना करके निकला हूं। अच्छा, लेकिन हम मेरी बात यह है कि जो साफ लोग हैं, जिनका कोई किरदार नहीं है किसी गलत काम में, उनको क्यों सियासत से बाहर कर रहे हैं? ये तो मिडिल क्लास की जमात है, ये तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है। और एक और भी उम्मीद है, देखें, पाकिस्तान के नौजवान को जिस तरह मौका देता है मिलिट्री टॉप पे जाने की या सिविल सर्विस टॉप पे जाने की, कब ये तरीके इंसाफ आम तो अली लोगों को, अली अली मोहम्मद खान मोहम्मद साहब, जैसे आम लोगों को आप मौका निकले, देती है आप अदालत काबीना में भी जाने जाएं, की। आप लीड भी करें, ये आप क्यों नहीं करते फिर? देखिए हम कर तो रहे हैं, लेकिन आप सामने देख रहे हैं जो हमारे साथ हो रहा है। हमारे इस वक्त शाह महमूद कुरैशी साहब आए, आप देख रहे हैं उनके साथ जो हुआ है, उस वक्त अंदर पड़े हुए साइफर के केस में। इमरान खान साहब ऑलरेडी अंदर हैं। इस वक्त आपके सिर्फ अली मोहम्मद और असद कैजत बाहर हैं, या कुछ और थोड़ी बहुत लोग होंगे, कुछ जो है वो अंडरग्राउंड में बेचारे, क्योंकि उन पे बेशबहा केसेस हो चुके हैं। अगर कोई सामना भी करना चाहता है तो उनके साथ हो ये रहा है जो आप देख रहे हैं, जो हुआ है अच्छा ये उस्मान डार अच्छा, साहब के साथ और हम अगर हबीब साहब पूरी के साथ। पार्टी की बात देखिए करते हैं, उनको तहरीक पेश करें इंसाफ। अदालत में, अच्छा, उनको पेश करें अदालत तहरीक में, इंसाफ उस्मान इस डार को वक्त, पेश करें। अली मोहम्मद खान साहब, तहरीक इंसाफ जी इस वक्त चला कौन रहा है? कोर कमेटी के मेंबरान टीवी पर आकर कहते हैं उन्हें नहीं मालूम मोहम्मद अली दुरानी किसके कहने पर मुलाकातें कर रहे हैं, ऑफिशियल अकाउंट से रीट्वीट हो जाते हैं। कोर कमेटी कहती है उन्हें नहीं मालूम कि ये कैसे हो गया। इस नहीं पर नहीं, आप क्या ऐसा कमेंट नहीं है। करेंगे? देखें देखें दुरानी साहब एक तो सीनियर आदमी हैं, ऐसी कोई नहीं मुंह उठा के आ जाता। तो हमारी पॉलिटिकल कमेटी उनसे मुलाकात हुई है,
اور اسد قیصر صاحب کی سربراہی میں ہوئی ہے. ان کی ملاقات شراری صاحب سے بھی ہوئی ہے. میں خود اس کمیٹی کا ممبر ہوں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ظاہر ہے جو درانی صاحب آئے ہیں تو ان کا رابطہ ہوگا تمام پولیٹیکل فورسز سے, اسٹیبلشمنٹ سے, سب سے ان کا کچھ نہ کچھ تو رابطہ ہوگا, ایسے تو نہیں آگے. لیکن دیکھیں ہم لوگوں میں سینسزم بہت آ گئی ہے. اگر ایک آدمی حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اس وقت حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے نا. دیکھیں ہم سب اس وقت آپس میں گتھم گتھا ہو کے ملک کا کوئی بہتر تو نہیں کر سکتے. یہ فوج کس کی ہے, یہ ادارے کس کے ہیں, یہ سیاست کس کی ہے, یہ پارلیمان. دیکھیں ہمیں اس چیز کو ریئلائز کرنا ہوگا کہ ہر کسی سے غلطیاں ہوئی ہیں اور اس میں آگے چلے جاتے ہیں. پھر اس میں درگزر کرنا یا ایک سٹیپ پیچھے لے جانا یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. انسان کی جبلت ہے کہ وہ کہتا نہیں میں ٹھیک ہوں تو غلط. ہر کسی کو اچھا ویسے ایک دورانی قدم صاحب کی پیچھے موجودہ ہٹنا ہوگا, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تب کوئی یہ ملک جو ملاقات ہے ہوئی اس کا ہے معاملہ اور جو ہے خان وہ صاحب آگے کو انہوں جائے نے گا. اس آپ بات پر الیکشن کی اعتماد طرف میں تب لیا جا ہے؟ سکیں گے. دیکھیں آپ فری اینڈ فری الیکشن کی طرف تب جا سکیں گے جب سب لوگ ایک قدم پیچھے ہٹیں. دیکھیں اس وقت ملک میں جنازے اٹھ رہے ہیں, آپ کی فوج شہادتیں دے رہی ہے, پولیس شہادتیں دے رہی ہے, عام آدمی شہید ہو رہے ہیں. ان حالات میں ہمیں بیان کیا سننے کو مل رہا ہے؟ فضل اچھا الرحمان صاحب کیا فرما رہے ہیں کہ تحریک انصاف کو بار کرو. بھائی آپ کون ہوتے ہیں بار کرنے والے؟ اچھا میں کبھی لیکن نہیں یہ کہوں گا بتائیں کہ نا فضل محمد علی خان الرحمان صاحب صاحب کے کو بار کرو. دورانی بار صاحب کرنا کی موجودہ عوام کا کام ہے. اسٹیبلشمنٹ سے کوئی ملاقات ہوئی ہے, کوئی بات چیت ہوئی ہے اور خان صاحب کو انہوں نے اس بات پر اعتماد میں لیا ہے؟ دیکھیں جہاں تک میرا تعلق ہے, میرا تو کوئی ایسا رابطہ نہیں ہوا. لیکن دورانی صاحب آئے ہیں, انہوں نے بات کی ہے, بات چلائی ہے. اور بہرحال چونکہ سیاست ہے, اس میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی بات ہو رہی ہوتی ہے. ہو سکتا ہے خان صاحب سے کوئی بات ہوئی ہو, اس کا مجھے انفارمیشن نہیں ہے. لیکن ہمیشہ جب اس طرح کے حالات ہوتے ہیں تو کہیں نہ کہیں کوئی گفتگو ہوتی ہے, اور مجھے امید ہے کہ ہو رہی ہوگی. اس امید پہ کہ انشاءاللہ اس مشکل سے یہ قوم نکلے گی اور اس میں جیت جو ہے, اس تباہی کی یا اس لڑائی کی جیت کسی کی نہیں ہے, اچھا یعنی کہ صرف تحریک پاکستان انصاف کے کے دشمنوں معاملات کی ہے. سٹریم لائن کرنے کے لیے کوئی بیک بھی ہو رہے ہیں, بات چیت بھی ہو رہی ہے, اس بات کو آپ تسلیم کر رہے ہیں اپنی سٹیٹمنٹ میں؟ جی کوششیں تو ہو رہی ہیں. ڈائریکٹ کیا بات ہو رہی ہے میرے انفارمیشن میں نہیں ہے, لیکن ہماری کور کمیٹی جو ہے, جو پولیٹیکل کمیٹی ہے, اس سے ان ٹچ ہے. پولیٹیکل کمیٹی ہماری کور کمیٹی کے حکم اور اجازت سے ہی بات کرتی ہے. اور جماعت اسلامی کے امیر محترم سراج الحق صاحب سے بات ہوئی ہے, شراری صاحب سے دوبارہ میں بات کر رہا ہوں, بات ہوئی ہے. کچھ پیپلز پارٹی کے لوگوں سے شاید کچھ دن پہلے کوئی رابطہ شاید ہوا تھا ہماری پولیٹیکل کمیٹی کا. لیکن آئیڈیل اس میں یہ ہے جو میں نے ایک تجویز دی تھی, اللہ کرے کہ اس پہ پولیٹیکل فورسز اس پہ سوچیں کہ صدر مملکت کی سربراہی میں پولیٹیکل فورسز بیٹھیں, اس میں اسٹیبلشمنٹ کے ذمہ دار لوگ بھی بیٹھیں, کیونکہ وہ بہرحال ان کا ایک رول ہے, خاص کر انٹرنل سیکورٹی میں, فارن افیئرز میں بیٹھیں. الیکشن پہ ون پوائنٹ ایجنڈے پہ کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جس پہ سب کا اعتماد ہو, اور اس بات پہ بھی کہ کچھ مین جو ہمارے ملک کو جو افیکٹ کرتے ہیں شعبے, جس طرح انٹرنل سیکیورٹی, خاص کر معیشت ہے, آپ کی ایگریکلچر ہے, انٹرنل سیکیورٹی ہے, فارن افیئرز ہے, اس پہ کچھ ہم لانگ ٹرم کچھ نکات پہ ایگری کریں بالکل تاکہ لانگ ٹرم نکات کنٹینیوٹی پر آئے ایگری ہونا چاہیے. سسٹم میں. اچھا عمران خان سے پچھلے ایک ماہ میں آپ کی کوئی ملاقات ہوئی ہے؟ خان صاحب سے ہمارے وکلاء کے ذریعے ملاقات ہوتی ہے. وکلاء کی جو ہماری ٹیم ہے وہ ریگولرلی جاتی ہے. کچھ مشکلات کا ان کو سامنا رہتا ہے, کچھ مشکلات ان کو فی زمانہ ہوئی ہیں, خاص کر جو اڈیالہ ان کو شفٹ کیا گیا ہے محترم عمران خان صاحب کو, تو ان کو وہ فیسلٹیز جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ وہ ان کو نہیں ملی جو ایک بیٹر کلاس, جو ایک سابق وزیر اعظم کو, یا وہاں جب میاں صاحب تھے, میاں نواز شریف صاحب, ان کو جو مل رہی تھی. کوئی ایکسٹرا چیز ہم نہیں چاہ رہے, ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ایک سیف کھانا ملے, اور وہ ایک سپورٹس مین بھی ہیں, فزیکلی ہمیشہ اپنے آپ کو فٹ رکھتے ہیں ان کو. اور ایک خان صاحب کی نہیں کہ میں خود اڈیالہ میں رہا ہوں, کوئی بھی قیدی نہیں ہو تو اس کا جیل یہ مینول خان میں صاحب ہے کو کہ اسی اس کمرے میں کو رکھا گیا ہے جہاں آپ پر میاں صاحب کو رکھا گیا تھا. سہولیات ہیں, یہ کنفرم کر سکتے ہیں آپ؟ دیکھیں اس کمرے میں تو نہیں رکھا گیا, جو وکلاء نے بتایا ہے ان کو تو بہت مشکل جگہ پہ رکھا گیا ہے. اور ایک جو جیل مینول ہے, جیل مینول کے مطابق کوئی بھی قیدی ہو, خان صاحب کی ہم نہیں بات کر رہے, کوئی بھی قیدی ہے اس کو 24 گھنٹے میں, آپ ٹرم یوز ہوتی ہے ٹیلائی, یو گیو اسپیس,
آپ اس کو واکنگ سپیس دیتے ہیں کہ وہ حرکت کر سکے، وہ روشنی میں آ سکے، وہ واک کر سکے۔ عمران خان صاحب ہیں، پاکستان کے سابق وزیر اعظم ہیں، کوئی دہشت گرد نہیں ہے، اور ابھی انڈر ٹرائل ملزم ہیں، کوئی سزا یافتہ بھی نہیں ہے، ان کا کیس جو توشہ کا تھا وہ سسپینڈ ہو چکی ہے سزا۔ میرے خیال میں یہ جو ہمارے وکلاء نے جو رپورٹ دی ہے، اس پہ ضرور آنریبل چیف جسٹس صاحب جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہیں، اور قاضی صاحب بھی، چیف جسٹس صاحب ضرور اس پہ نوٹس لیں گے، اور کل بھی اس میں ہیئرنگ ہے۔ امید ہے کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ میں کم از کم اتنا تو سہولت دی جائے جو کسی عام قیدی کو دی جاتی ہے۔ حالانکہ وہ سابق وزیر اعظم ہیں، وہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کو بیٹر کلاس ملے، رائٹنگ ٹیبل ہو، بیٹھ کے کچھ لکھ پڑھ سکیں، اور کوئی بیڈ ہو ان کو، کوئی عزت کا کوئی واش روم ہو طریقے کی۔ میں تو وہاں نہیں، ڈیتھ سیل میں رہا ہوں، آپ یہ لیکن میں ذکر تو کر عام رہے ہیں آدمی علی ہوں، میں محمد تو خان خدا نہیں صاحب کہ کرتا۔ وہ جو سابق وزیر ڈیزرو اعظم کرتے ہیں، سابق وزیر اعظم ہیں، کچھ بتائیے گا آپ کہ اس وقت کیسے رکھا ہوا ہے ان کو، کیا سہولیات دی جا رہی ہیں؟ روم میں اے سی ہے، کس قسم کی سہولیات ان کو میسر ہیں اس وقت؟ جو ان کے مین سپوکس پرسن ہیں لائر ٹیم کے، نعیم حیدر پنچوتا صاحب، انہوں نے جو اطلاع دی ہے اس پہ انہوں نے پراپر بات بھی کی ہے، ویڈیو ان کی موجود ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ایک کولر ان کو آفر کیا گیا، لیکن ظاہر ہے کولر کی اب ان کو کوئی ضرورت بھی نہیں ہے، موسم بھی چینج ہو چکا ہے، لیکن ان کو پراپر واش روم فیسلٹی، سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ ان کو واکنگ، پیدل واک کرنے کا، ایکسرسائز کرنے کا، جن کی ان کو عادت ہے، ہمیشہ سے فزیکلی فٹ رہے ہیں، تو یہ چیز، اور خاص کر کھانے کی بات انہوں نے کی ہے کہ ان کو سیف کھانا مہیا کیا جائے، اجازت دی جائے کہ گھر سے اگر ان کو الاؤ کیا جا سکے، کیونکہ جس طرح محترم نواز شریف صاحب کو بھی اجازت تھی، تو عمران خان صاحب کو بھی ہونی چاہیے، کم از کم واقعی تو اجازت ہو، سپیس ان کو ملے، کیونکہ جو ہمارے وکلاء کی ٹیم نے رپورٹ دی ہے وہ مطمئن نہیں ہے ان فیسلٹیز سے، اور اس پہ وہ جو ہے عدالت عالیہ کو اور عدالت عظمیٰ کو، لیکن عدالت عالیہ کو بالخصوص وہ اس پہ اپنی رپورٹ بھی دیں گے اور اپنے خدشات بھی پیش کریں گے۔